رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. خدا نے کلمے میں یہ اہتمام رکھا ہے, خدا نے کلمے میں یہ خدا نے سجدے میں یہ اہتمام رکھا ہے. اور یہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, عرش سے نور چلا اور حرم تک پہنچا, سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا. کہاں تک پہنچا میری معراج کے, میں تیرے قدم تک پہنچا, معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا. یہاں سے لے وہاں تک پورا مطلب میرے ساتھ میں درود پاک پڑھ لے, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. شہزادے حضور مجاہد سنیت ولیعہد آستانہ عالیہ سمدیہ پھپھون شریف حضرت علامہ مولانا شاہ سید سعید نواز اختر چشتی المعروف چشتی میاں صاحب قبلہ دام البرکات القدسیہ کا کلام حاضر کر رہا ہوں. ملاحظہ فرما لے. عشق کی ابتدا مدینہ ہے, عشق کی ابتدا مدینہ ہے, عشق کی ابتدا مدینہ ہے, رحم کی انتہا مدینہ ہے, رحم کی انتہا مدینہ ہے, عشق کی ابتدا مدینہ ہے. جس کی مٹی دبا سے بڑھے کر ہے, جس کی مٹی دبا سے بڑھے کر ہے, جس کی مٹی دبا سے بڑھے کر ہے, صدا رو شفا مدینہ, اے صدا رو شفا مدینہ ہے, اے صدا رو شفا مدینہ ہے, رحم کی انتہا مدینہ ہے. آسمان و زمین و جنت سے, آسمان و
جنن سے مرتبے میں بڑا مدینہ ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کلام حضور شہزادہ مجاہد سنیت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. آسمان و زمین و جنت سے، آسمان و زمین و جنت سے مرتبے میں بڑا مدینہ ہے، مرتبے میں بڑا مدینہ ہے. اور سب کی نظروں کا مرکز و محور، سب کی نظروں کا مرکز و محور، سب کی نظروں کا مرکز و محور، یا نبی آپ کا مدینہ ہے، یا نبی آپ کا مدینہ ہے، یا نبی آپ کا مدینہ ہے. عشق کی ابتدا مدینہ، انتہا مدینہ گئے. اور اہل اسٹیج کی توجہ، خوبصورت شعر حاضر کرنا ملاحظہ فرمانے دے. کیا خلد جانے کے دو ہی راستے گئے. خلد جانے کے دو ہی راستے گئے، خلد جانے کے دو ہی راستے گئے. ایک نجف دوسرا مدینہ، خلد جانے کے دو راستے گئے، ایک نجف دوسرا مدینہ گئے، ایک نجف دوسرا مدینہ گئے. دل کو ڈھارا سے نواز اختے، دل کو ڈھارا سے نواز اختے، دل کو ڈھارا سے نواز اختے، بند پے بے بڑا مدینہ، بند پے بڑا مدینہ ہے. عشق کی ابتدا مدینہ ہے،
رحم کی انتہا مدینہ ہے. درد پاک پڑھ لوں گا. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.